السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، dengan nama saya dah yang aku ni kopi kopi bare dini cerabri ni haram syirik tema maghrib namaz ko syekh bolai laga imam ati aku sahabi lo tengge maghrib namaz tema surah wa tin wa zaitun fatwa re tari surah re ma allah ga ayali ko go qasam chi so bi ro دوداغو الله برو لا باتن دے دوانے پھنسے نہ رہے سناگو اللہ تے بیٹھا وطی تین سورا دفنی گو کورے تین یا قسم وزائتون زائتون یا قسم وطور سین بھی طور سینہ تاؤں یا قسم وحاد البلد الامین مکاشی برو یا قسم لئے لئے تو یا قسم تین سو برو اللہ کا امیشی برے لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم لداغو الله لا باتن تے دوانے فاسن ہارے دلو دائے سنتا اللہ تنو پاما اللہ میں مالا سجاوالا رکولوں گو اللہ ممی امیت دوانے فاسن ہارے پھر سے سورہ امیت دوانے سجاوالا جی گو اللہ فاسن ہارے دو دو لداغو جارو اللہ خلق تو بیا دیا تیو تیانے ممی اللہ تونے اللہ فاسنہ تکا پیامیرو دیلو داغو اللہ گا توراتو فاسنہ سچا والا رکولونگو چارو اللہ گا کتا کھنا تو فاسنہ لفی قیامن نہیں چاہیں چنرو مینی رہے توی نہیں رہتی سچا والا جی رکولونگو اللہ گا فنانو لائے میں چھسی لائے میں ادھا سماء فطر موکاؤں گی گا پاکوے دوالے میں و ادھا الكواکب انتصرت چیتا یعنی چوچا گولی میں وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ پلنے تموت یاری سیسیں گونے میں وَإِذَا الْجِبَالُ سُجِّرَتْ تاؤنی ہوا پوکے رو ٹھک جاؤں دوالے میں قَلَّا إِذَا دُبْكَتِ الْأَرْضُ تَكَّتْ تَكَا بِبَتُو جِرْ قُولوں گا پوکے دوالے میں اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَانَهَا بِبَتُو جِرْمَا زِلْزَلَا بِ كل من عليها فان سجاولا ركولو الله فنا لولاي سجاولا ركولو الله فنا لولاي بي دو دو ديلو راغو رو الله فنا لو ما مو بو ماو سورة تيرين تيارو لالي مي اري نو قيامن نتي قبر ما ميا مي اري نو اسرافيل رو الله دو تيا چي پيانا فانسين بي نو سور مو خاين لئي مي اسرافيل عليه السلام دوتیا چی سور مولا ایدانے لگائی میں گما لوتا دوتیا نو آلو گا پیانا شمیا تھالا لی میں قل ان الاولین والآخرین اولین گا نسابی آخرین اتی او آدم گا نسابی قیامن نتی بلو دوارے گما لوتا دوتیا نو آلو گا قبر گا پیانا شمیا تھالا لی میں اری نو باؤس رہ تیلی گا مشیرو گو دیلو دا گو اللہ گا تورا تا پاسنا رہے جہنم بچا میں کافر مشرک دے گا رہا جہنم نے میں تھورا نہیں آئے ایمان شہ مسلمان نے کو اللہ جنت پوچھی میں میں ایمان شہ مسلمان نے جنت میں تھورا نہیں آئے حدیث تو قیامہ ناشیر ہے نبی قیامت میں چاہیے جنت نے جہنم جاما اللہ کا موت کو جولا کھیلی میں فرشتہ ربا کا موت کو جولا میں دربار گاؤں یا پومہ نے موت کا جولا میں تفہ میں جنت دی رہے نورفہ میں جہنم دی رہے ہاں لوگا دیمی ہوئے گو نینیا میں اللہ کا اکو موت کو زوالو کھائی میں اللہ یہ امیت ہونا جایا نبی کا موت کو زوالو لائی میں اری میگوی کو جنت دیلی لے میں جہنم میری لے میں اری نو فرشتہ کا چینہ لی میں نو تھا موت سورہ تیری تیہا مشیرو ہو جنت دیلی جنت میں تھورا نیرو او کافر مشرک دے میں نو جہنم نے میں تھورا نیرو ہو سولو جناگا دیلو داغو اللہ کا میری اللہ تونے پاسے نہ رہے دیلو داغو اللہ کا تورا تو پاسے نہ رہے اور دیلو دائے اسی پانگا اللہ میں یہ ماں بارے سورہ چاہوں گو ایری سورہ رہے میں اللہ تی پیارا رہے دھابی میں بیچے مانے دیلو دا رہے میں ایمان آمارشی ماں ایمان آمارشی ہی نو دیلو دائے اسی پانگا اللہ میں یہ ماں میں فرشتہ سے شیخو چوالے میں جبرائیل سے شیخو یوتوالے میں اکیوی ایمان آمان مشیبو سہیں اسفل سافرین کو یو طالب میں
بيكونتها أفضل طالبين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.